जिस दिन हमें इन दुकानदारों को इनके कानूनी अंजाम तक पहुंचाना था, उस दिन हमारी हतमी कार्रवाई से पहले हमारे नुमाइंदे एक मर्तबा फिर इन दुकानदारों से मिले। गुलाम हैदर नाम के दुकानदार ने हमारी गाड़ी के मॉडल और ब्रांड के मुताबिक घिसे हुए नाकारा तरीन टायरों का इंतजाम पहले ही से कर रखा था। इसने हमारे नुमाइंदों के सामने इन टायरों पर नया डिजाइन खोदते हुए इन्हें नया बनाने का अमल शुरू किया। घिसे हुए टायर पर मौजूद पुराने मध्यम होते हुए डिजाइन पर ही नए सिरे से खुदाई की जाती है, जिससे ये ब्रांड न्यू टायर दिखने लगता है। टीम सरेआम के नुमाइंदों को बेचे जाने वाले टायर इस कदर नाकारा और घिसे हुए थे कि इन पर डिजाइन की खुदाई के दौरान टायर की आखिरी तह के धागे और तारें भी बाहर निकल आई थीं, जिन्हें छुपाने के लिए गुलाम हैदर नामी दुकानदार काले मार्कर का इस्तेमाल कर रहा था। ये टायर जगह जगह से कटे और फटे हुए थे, जिन्हें एल्फी लगाकर इस तरह नया बनाया जा रहा था कि देखने वालों को ये टायर बिल्कुल नए जैसे मालूम हो। अब आप खुद ही सोचिए कि एल्फी लगे ये टायर कई टन वजनी गाड़ी का बोझ आखिर कब तक बर्दाश्त कर सकते हैं। अब जरा एक लम्हे को ठहरिए और सोचिए कि ये कारीगर किस कदर महारत से बोसीदा टायरों को भी बिल्कुल नया बना देते हैं। नाकारा घिसे हुए और पुराने टायरों को कुरेद कर नया बनाने का अमल आप पाकिस्तान में टेलीविजन की स्क्रीन पर शायद पहली बार देख रहे हैं, जिससे यह अंदाजा लगाना हरगिज मुश्किल नहीं कि वतन अजीज में कितनी बड़ी तादाद में नाकारा टायर नए टायर बनाकर फरोख्त किए जा रहे हैं। और ये अंदाजा लगाना भी हरगिज मुश्किल नहीं कि इस भयानक कारोबार की वजह से टायर फटने के नतीजे में रोजाना कितने लोग बेमौत मारे जाते होंगे। और अब तक पुराने टायरों को नया बनाकर बेचने वाले ये लोग न जाने कितने घरों को उजाड़ चुके होंगे, कितने बच्चों, कितने बुजुर्गों, कितने मुसाफिरों को अजियतनाक मौत से दोचार कर चुके होंगे, सिर्फ अपने चंद हजार की खातिर। मुल्क की टायर इंडस्ट्री के इस मेगा स्कैंडल के हवाले से अब टीम सरेआम के पास मुकम्मल वीडियो सबूत मौजूद थे। सो अब हमने हतमी कार्रवाई का फैसला किया। हमें अच्छी तरह एहसास था कि वो काम जिसके लिए हम इन दो दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाई करने जा रहे हैं, मुल्क के सैकड़ों हजारों दुकानदार भी वही काम कर रहे हैं। लेकिन आखिर कहीं से तो आगाज होना है, किसी को तो इदारों को झंझोड़ कर जगाना है कि इनके नाक के नीचे मौत का यह भयानक धंधा पिछले कई सालों से जारी है। सो हम कैमरों के साथ सबसे पहले गुलाम हैदर के पास पहुंचे, ऐन उस वक्त जिस वक्त वो हमारे नुमाइंदों की लाई हुई गाड़ी को घिसे हुए टायर लगाकर दे रहा था, जिन्हें इसने हमारे नुमाइंदों के सामने ही बिल्कुल नया जैसा बना दिया था, और जिन टायरों के बारे में इसने हमारे नुमाइंदों को ये गारंटी दी थी कि 100 की स्पीड पर जाते ही ये टायर धमाके से फट जाएंगे। लेकिन हमेशा की तरह ये शख्स भी कैमरों के सामने मासूम बनने की अदाकारी कर रहा था। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह सर जी, ठीक क्या ठाक। नाम है आपका? गुलाम हैदर सर। गुलाम हैदर साहब क्या कर रहे हैं? मैं टायर फिटिंग करवा रहा हूँ सर। टायर ठीक है? टायर ठीक है सर। बिल्कुल ठीक है। ठीक है सर। 100% सही है। टायर सर गुडी शुडी बनी हुई है, लोकल टायर चलाओ, उसमें कोई मसला नहीं है। मसला सर जी फिट हो रहे हैं, मसला सामने आ जाएगा अगर कोई फिटिंग होगी तो। अगर कोई मसला होगा सामने आ जाएंगे। आप क्या काम करते हैं वैसे? टायरों के साथ लोग। किराए वालों को पता है किराए के कातिल हैं आप? कैसे सर? आपको नहीं पता मैं क्या बात कर रहा हूँ? कैसे सर? गुलाम हैदर साहब आपको पता है मैं क्या बात कर रहा हूँ? जी बताए सर। एक बंदा आपके पास आके कहता है कि मुझे वो टायर चाहिए कि टायर ब्लास्ट हो जाए, गाड़ी कल्टी हो जाए, आप उसको टायर बना के दे रहे हैं। ब्लास्ट नहीं होगा टायर आपने उसको हमारा तो काम उसके साथ कमिटमेंट किया आपने? सर हमारा तो काम ही कमिटमेंट किया आपने, गुड्डी आपने निकाली, एल्फी आपने लगाई, मार्करें आपने मारी, इसका क्या मतलब? सबसे घटिया टायर आपने मार्केट में से ढूंढ के दिया उसको। पहले वक्त से लेके अब तक की रिकॉर्डिंग है, ठीक है, एक एक चीज़ की आप, सही है। और आपकी आंखों में थोड़ी सी शर्म भी नजर नहीं आ रही मुझे।
یہ اب آپ اندازہ صرف یہ کرنا شروع کریں کہ آپ کی کس لمحے سے ریکارڈنگ ہونا شروع ہوئی ہے. اور ایک منٹ کے لیے ذرا یاد کر لیں, یہ دیکھیں نہ دیکھیں کہ آپ نے کیا کیا باتیں کی ہیں ان سے. سر جی میرے پاس آئے ہیں وہ, تو انہوں نے کہا جی ہمیں اس طرح کے ٹائر چاہیے. آپ نے کہا تھا نہیں دفعہ ہو جاؤ, میں قاتل ہوں, اجرتی قاتل ہوں, شوٹر ہوں. ابھی آج والی دکھائیں جس میں یہ الفیاں بھر رہے ہیں, ٹائروں میں الفیاں بھی ڈالتے ہیں آپ کو. سر جو چھوٹی موٹی کریک ہوتی ہے وہ تو ایلفی لگانی پڑتی ہے نا سر. یہ ٹھیک ہے آپ کے خیال میں گاڑی اس کے ٹائر کے دھاگے نکل رہے ہیں اسے مارکر سے چھپا رہے ہیں آپ؟ جی میرا کام ہی یہ ہے سر جی, میرا گڈیوں کا اچھا یہ کام ٹھیک ہے, دکان والے جو سارے دکان والے مل سے یہ کام کرواتے ہیں. آپ کا کام ٹھیک ہے سر جی, یہ کام آپ نے ٹھیک کیا ہے. میں نے تو مزدوری کر رہے ہیں آپ. یہ دیکھیں گا, یہ صرف آج کی ریکارڈنگ پہ میں بتا رہا ہوں, جو ہم گڈی نکالتے ہیں تو ہلکا پھلکا دھاگا نکلتا ہے وہاں پہ لگاتے ہیں ایلفی. تو وہ ٹائر آپ کے خیال میں ٹھیک ہوتے ہیں؟ سر جی یہ تو آگے جو کرواتے ہیں ان سے پوچھیں نا, میرا کام ہے مجھے دکان والے. آپ کا کام ہے کہ آپ جو ہے نا وہ زہر بیچ دیں گے, ہیروئن بیچ دیں گے, آگے کوئی پی کے مرتا ہے تو آپ کا تو قصور نہیں ہے نا. غلام ہے تو میری بات, لڑائی تو نہیں کر نہیں سر, دونوں میں سے کوئی ایک بات تو ماننی پڑے گی کہ یا ٹائر ٹھیک نہیں تھے یا آپ نے جھوٹ بولے. انہوں نے کہا جی ٹائر اس طرح کا چاہیے کہ ٹائر پھٹ جائے. میں نے کہا جی اس چیز کی میں گارنٹی نہیں دیتا ہوں. ہاں جی, یہ کہا آپ نے گارنٹی نہیں دیتا ہوں. ہاں جی یہ پکی بات ہے. جی آگے پھٹ جائے. آپ نے یہ بھی بتایا کہ ڈرائیور والی سائڈ میں کون سا ٹائر لگانا ہے, آپ نے یہ بھی بتایا. آپ گارنٹی کی بات کر رہے ہیں. زیادہ ان دونوں جو وہ چانس کی دینے مطلب اسی ڈرائیونگ سائڈ تے کیڑا لائیے بس ٹھیک ہے. میرا کام چلا ہوا ہے, جو گھسا ہوا ہے, جو ناکارہ ہے, اس کی گڈی نکال کے کیسے بیچ سکتے ہیں؟ سر میری گڈی کا کام ہے, اوپر دیکھیں میری دکان پہ جتنا ٹائر پڑا سارا گڈی نکالنا. آئیں ذرا دکان پہ. غلام حیدر کے ساتھ ٹائر مارکیٹ کے اندرونی حصے میں واقع اس کی دکان تک جاتے ہوئے ہم نے دیکھا کہ ہر دوسری دکان میں پرانے ٹائروں پر نیا ڈیزائن کھود کر انہیں نیا بنانے کا کام جاری تھا. اور صرف یہی نہیں, یہ دھندا کراچی سے خیبر تک پورے ملک میں اسی طرح سے جاری ہے. میں اکیلا ہی کام کرتا ہوں تقریباً مارکیٹ میں. تو یہ کام ٹھیک ہے, لوگ کرواتے ہیں. لوگ کرواتے ہیں تو کام ٹھیک ہو گیا یار. یہ کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ السلام علیکم, کیا کر رہے ہیں؟ یہ ٹائروں کا کام کر رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں؟ گڈی نکال رہے ہیں. گڈی نکال رہے ہیں. آؤ, یہ آپ کی دکان ہے. اچھا اب اللہ کو حاضر ناظر جان کے بتاؤ, یہ گھسا ہوا ٹائر ہے بالکل؟ جی سر. یہ کس گریڈ کا ٹائر ہے؟ یہ لاسٹ گریڈ کا ہے, لاسٹ گریڈ کا ہے. اب اس کی گڈی نکلے گی. میرا ڈرائیور یا کوئی بھی, میں ویسے خود بھی لے جاؤں گاڑی, مجھے تو نہیں اندازہ ہوگا کہ ٹائر کی حالت کیا ہو جائے گا. کام آدمی کو اندازہ. سر جی میرے پاس دکاندار, میری بات یار میں سادہ سے سوال کر رہا ہوں. ایک عام آدمی جس کا ٹائروں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, کیا اس کو یہ ٹائر کی جب گڈی شڈی نکال دو گے, اس میں ایلفی شیلفی بھر دو گے, مارکر شارکر مار دو گے, اس کے بعد اس کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ لاسٹ گریڈ کا ٹائر ہے؟ نہیں سر. اچھا وہ لے کے چڑھ گیا اپنے بچوں کو, بیوی کو, اپنی والدہ کو لے کے موٹر وے کے اوپر, ٹھیک ہے, کیا ہوگا؟ لاسٹ ہی ہونا ہے سر. اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ جو ہمارے پاس دکاندار آئے ہیں. آپ کو معلوم ہے نا کہ آپ لاسٹ گریڈ کے ٹائر کو ششکا وشکا کر کے نیا کر کے دے رہے ہیں. صحیح. عام آدمی کو نہیں پتا چلے گا کہ یہ کس گریڈ کا ٹائر ہے, اس کے ساتھ کیا ہوگا اگر میں موٹر وے پہ جاتا ہوں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ. آپ اس کے ذمہ دار نہیں سمجھتے خود کو؟ سر جی ذمہ دار سمجھتے ہیں, لیکن ہمارے پاس جو دکاندار آتے ہیں, یار میری بات میرا نہیں ہے سر, یہ سارا مال میرا نہیں پڑا ہے, یہ دکانداروں کا پڑا. ایک چھوٹی سی میں صرف آپ سے درخواست ہی کر رہا ہوں. ہیروئن کا ایک مین ایجنٹ ہوتا ہے, ہاں جی, پھر آگے گلی محلے میں بیچنے والے ہوتے ہیں, پھر اور بھی اس کے آگے ہے نا, اسی طرح ہوتا ہے نا. اب جو مین آدمی وہ کہ جی میں تو نہیں دے رہا, وہ تو یہ اگلے والے ان کو بیچتے ہیں, اس کی وجہ سے وہ مر جاتے ہیں. بھائی آپ کس طرح سے صرف دکانداروں کو ذمہ دار ٹھہرا سکتے ہیں اس کا؟ سر جی ان دکاندار نہ کروائیں ہم سے. ہاں جی, دکاندار نہ کرنے والا ذمہ دار نہیں ہے. یہ تو اس طرح تو نہیں ہو سکتا کہ ہم تو مزدوری کر رہے ہیں اور بھائی ہماری تو جان چھوٹ گئی. سر جی یہ ہم نہیں کر رہے ہیں, یہ پورے پاکستان میں ہو رہا ہے, مارکیٹ میں اور بھی. بھائی میں وہی گزارش, میری بات آپ کیوں نہیں سمجھ رہے بار بار میرے پیارے بھائی؟ میں چھوٹی کو ہاتھ لگا کے کہہ رہا ہوں کہ ایون بیچنے والا کہے گا پورے ملک میں نشہ بک رہا ہے, میں بھی بیچ رہا ہوں, تو یہ کون سی لاجک ہے یار؟